ब्लू वर्ल्ड सिटी को आज तक एनओसी क्यों नहीं मिल सका और क्या ब्लू वर्ल्ड सिटी को कभी एनओसी मिल सकेगा। और बहुत से लोग चूंकि इस हवाले से सवाल भी पूछते हैं कि जी ब्लू वर्ल्ड सिटी को एनओसी अभी तक क्यों नहीं मिला, जबकि इसके साथ के बहुत से दीगर प्रोजेक्ट्स जो है वो एनओसी ले चुके हैं और इसके बहुत बाद में आने वाले प्रोजेक्ट्स भी एनओसी ले चुके हैं। ये क्या वजह है कि ब्लू वर्ल्ड सिटी आज तक जो है वो अपना एनओसी हासिल नहीं कर सका। एक तरफ तो बहुत बुलंदो बांग दावे किए जाते हैं कितना बड़ा प्रोजेक्ट बनाने के, और दूसरी तरफ जो है वो एक छोटे से रकबे का भी एनओसी आज तक ब्लू वर्ल्ड सिटी के पास नहीं है। आज की वीडियो में मैं आपको ब्लू वर्ल्ड सिटी के ये जो कठिन सफ़र है जो एनओसी के हवाले से आज तक ब्लू वर्ल्ड सिटी ने तय किया, उसके हवाले से कुछ हकायक आपके सामने रखूंगा। फैसले का इख्तियार यकीनी तौर पे आपके पास है और आप अगर चीज़ों को समझ सकेंगे तो आपको अंदाज़ा होगा कि ये क्या बड़ी वजूहात हैं जिसकी वजह से ब्लू वर्ल्ड सिटी का आज तक एनओसी अप्रूव नहीं हो सका। ब्लू वर्ल्ड सिटी ने 2018 में अपने ऑपरेशंस का आगाज़ किया और ब्लू वर्ल्ड सिटी एक बहुत ही अच्छे प्रोजेक्ट के तौर पर इमर्ज किया और 2018 में तमाम जो मजाज महकमे हैं, मुतल्लिका महकमे हैं, उनके साथ उनकी कोऑर्डिनेशन के साथ एक बहुत अच्छी अंडरस्टैंडिंग के साथ जो है वो ये प्रोजेक्ट मार्केट में कदम रखता है। उसके बाद ये हुआ कि ब्लू वर्ल्ड सिटी को रावलपिंडी की ज़िले इंतज़ामिया की जानिब से भी मंजूरी मिली जो कि 1500 कनाल रकबे पर मुहित थी। इसी तरह जो है वो आरडीए की जानिब से भी ब्लू वर्ल्ड सिटी को प्लानिंग परमिशन मिली। अब अगर आप इसके फैक्ट्स में और इसके जो डेट्स हैं उसके हवाले से चीज़ों को ऑब्जर्व करेंगे तो आपको काफ़ी हद तक इस चीज़ का अंदाज़ा हो जाएगा कि जी इसके पीछे बड़ी वजूहात हैं क्या। साल 2018 में चूँकि ब्लू वर्ल्ड सिटी ने अपना प्रोजेक्ट का बाकायदा ऑपरेशन का आगाज़ किया तो इस हवाले से ब्लू वर्ल्ड सिटी ने जो ज़िले इंतज़ामिया है रावलपिंडी की उनके साथ रुजू किया और उनको मुतमईन करने की एतमाद में लेने की कोशिश की गई। 7 अगस्त 2018 को चीफ ऑफिसर ज़िला रावलपिंडी ने आरडीए को आगाह किया कि ब्लू वर्ल्ड सिटी के पास 1534 कनाल जो ज़मीन मौजूद है इसकी तस्दीक कर ली गई है और इसके मुसद्दका कागजात और मुसद्दका नकूल जो हैं वो हमारे पास मौजूद हैं और ये जो एग्जैक्टली ज़मीन बनती थी ये 1534 कनाल बनती थी। और ज़िले इंतज़ामिया को ब्लू वर्ल्ड सिटी के एज अ प्रोजेक्ट बनने पर कोई एतराज़ नहीं है क्योंकि चक्री रोड एक बड़ा रोड है। यहाँ पर अगर ये प्रोजेक्ट बनता है तो ये एक एक बड़ा हाईवे के तौर पर इसको लिया जाता है और यहाँ पर और भी प्रोजेक्ट्स बन रहे हैं। तो अगर 1534 कनाल इनके पास ज़मीन मौजूद है और यहाँ पर अगर ये प्रोजेक्ट लॉन्च करना चाहें तो हमें इस चीज़ से कोई एतराज़ नहीं है। ये जो चीफ ऑफिसर ज़िला रावलपिंडी हैं उन्होंने 7 अगस्त 2018 को जो है वो आरडीए को आगाह कर दिया। होता ये है कि इन तमाम चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए जो ब्लू वर्ल्ड सिटी की लीगल टीम है वो आरडीए की जानिब दोबारा से रुजू करती है और आरडीए उनको बताता है कि जी आप अपने ये कानूनी तकाज़े पूरे करें और उसके बाद जो है वो आपको एनओसी दे दिया जाएगा। और 19 फरवरी 2019 को ब्लू वर्ल्ड सिटी को रावलपिंडी डेवलपमेंट अथॉरिटी की तरफ से प्लानिंग परमिशन जो कि एनओसी का पहला कदम है वो तय कर लिया जाता है और इनको प्लानिंग परमिशन अलॉट कर दी जाती है, दे दी जाती है। उसके बाद ब्लू वर्ल्ड सिटी चूंकि इस चीज़ के इंतज़ार में था कि जी कब उनको प्लानिंग परमिशन मिले, कब वो अपने प्रोजेक्ट को एक लीगल और रेगुलर प्रोजेक्ट के तौर पे देखें और उसके बाद वो अपने ऑपरेशंस को एक्सपेंड करेंगे। ब्लू वर्ल्ड सिटी से ये गलती हम कहेंगे क्योंकि इसका अजाला आज तक ब्लू वर्ल्ड सिटी कर रहा है कि इन्होंने जो है वो मार्केट में एक इतने बड़े पैमाने पे अपने प्रोजेक्ट की तशहीर शुरू की और इस प्रोजेक्ट पे इतनी फास्ट पेस से डेवलपमेंट करनी शुरू की। ज़मीन की ख़रीदारी जो कि पहले ही वो कर रहे थे उसको शो करना शुरू किया और बताया कि जी ब्लू वर्ल्ड सिटी जो है वो पाकिस्तान का पहला टूरिस्ट सिटी के तौर पे जो है वो इमर्ज कर रहा है। और दूसरी गलती ब्लू वर्ल्ड सिटी ने ये की कि उन्होंने जो है वो लोगों को जहाँ पे बाकी मार्केट के प्लेयर्स या बाकी प्रोजेक्ट्स जो है वो लोगों को 5 मरला प्लाट 20-20 25-25 लाख रुपए में दे रहे थे तो इन्होंने ये किया कि वही प्लाट 7-8 लाख रुपए में देना शुरू कर दिया। अब टेक्निकली देखें तो जब एक डेवलपर जो है वो किसी भी जगह ज़मीन की ख़रीदारी करता है तो वो इतनी सस्ती होती है कि डेवलपर जो है वो अगर 7 लाख रुपए में 5 मरला प्लाट देना चाहे तो वो दे सकता है। ब्लू वर्ल्ड सिटी चूँकि एक प्रोजेक्ट को एक पॉपुलर प्रोजेक्ट के तौर पे जो है वो इंट्रोड्यूस करना चाह रहे थे तो उन्होंने इनिशियली जो है वो प्लाट्स की प्राइसेस बहुत कम रखी। ये दूसरी बड़ी गलती थी। अब हुआ ये कि जब इन्होंने ये सारी चीज़ें की तो उस वक्त में जितने बड़े की प्लेयर्स थे रियल एस्टेट मार्केट में पाकिस्तान में या जिनका कह लें कि जो इनके अतराफ़ में जो बड़े प्लेयर्स बड़े डेवलपर्स बैठे हुए थे उनको अपनी साख खतरे में नज़र आना शुरू हो गई और उन्होंने ये देखा कि जी अगर ब्लू वर्ल्ड सिटी इतने सस्ते प्लाट्स देना शुरू कर देगा और वाकई ये प्रोजेक्ट जो है एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट बन जाएगा तो उसके बाद जो है ये हमारी जो डोमिनेंस है जो हमारा स्टेटस को है ये ख़तरे में पड़ जाएगा। तो इस तरह से उन्होंने क्या किया कि उन्होंने चीज़ों को इन्फ्लुएंस करना शुरू कर दिया।
اب جب انہوں نے چیزوں کو انفلوئنس شروع کیا تو جو مجاز اتھارٹیز تھیں, جو ضلع انتظامیہ تھی یا راولپنڈی ڈیولپمنٹ اتھارٹی تھی, ظاہری بات ہے آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان میں تمام اداروں پر سیاسی اثر و رسوخ جو ہے وہ بڑا ڈومیننٹ ہوتا ہے اور بڑا واضح نظر آتا ہے. ہوا یہ کہ 14 اپریل 2019 کو راولپنڈی ڈیولپمنٹ اتھارٹی نے بلو ورلڈ سٹی کی پلاننگ پرمیشن کینسل کر دی. جواز یہ پیش کیا گیا کہ ایک تو آپ نے اپنی فائلوں کی اوور سیلنگ کی ہے, جتنی آپ کے پاس زمین ہے اس سے بہت زیادہ تعداد میں آپ نے فائلیں سیل کر دی. دوسرا یہ جواز پیش کیا گیا چونکہ پلاننگ پرمیشن کے تحت جو ہے وہ آپ اتنی بڑی ڈیولپمنٹ نہیں کر سکتے, صرف آپ اپنے پروجیکٹ کو پلان کر سکتے ہیں, اس کے لے آؤٹس بنا سکتے ہیں, آپ کچی سڑکیں وہاں پہ بنا سکتے ہیں. تو آپ نے چونکہ اتنا وسیع و عریض جو گیٹ بنانا شروع کر دیا, جو کہ پاکستان کی کسی بھی ہاؤسنگ سوسائٹی کا اتنا بڑا گیٹ نہیں ہے, 10 ٹاورز پر مشتمل جو ہے یہ گرینڈ انٹرنس جو اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں, یہ بلو ورلڈ سٹی نے اس وقت بنانی شروع کر دی. تو ان کچھ چیزوں کو جواز بنا کے بلو ورلڈ سٹی کا جو پلاننگ پرمیشن ہے اس کو کینسل کر دیا گیا, اور اس طرح بلو ورلڈ سٹی کا جو ایک این او سی کے حوالے سے پیش رفت تھی اس کو باقاعدہ روک دیا گیا. اب جب یہ ساری چیزیں ہوئیں تو اس کے بعد بلو ورلڈ سٹی نے دوبارہ سے راولپنڈی ڈیولپمنٹ اتھارٹی سے رجوع کیا, ان کو مطمئن کرنے کی کوشش کی اور قانونی تقاضوں کو پورا کرنے کی کوشش کی, لیکن چونکہ وہ ایک کھچڑی جو پکنی تھی وہ پک چکی تھی, تو اس کے بعد جو ہے وہ بلو ورلڈ سٹی کا این او سی کے حوالے سے کوئی مثبت پیش رفت اس کے بعد نہیں ہو سکی. بلو ورلڈ سٹی نے یہ کیا کہ انہوں نے, جو کہ آج سے پہلے شاید کسی نے نہیں کیا ہوگا, انہوں نے راولپنڈی ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے جو ایکشنز تھے ان کو ہائی کورٹ میں چیلنج کرنا شروع کر دیا, اور ان کو کورٹ آف لاء میں لے گئے اور وہاں پہ جا کے بتایا کہ جی ہمارے ساتھ راولپنڈی ڈیولپمنٹ اتھارٹی نے یہ زیادتی کی ہے, اور چونکہ یہ ان کا دائرہ اختیار سے کچھ چیزیں باہر ہیں تو انہوں نے جو یہ کی ہیں یہ جو ہے بلو ورلڈ سٹی کی ساکھ کو نقصان پہنچا رہے ہیں, اور جن لوگوں نے انویسٹمنٹ کیا ان کا سرمایہ بھی جو ہے وہ اس کو نقصان پہنچنے کا خطرہ ہے. اب اس کے بعد سے لے کے ابھی تک جو ایک ٹسل جو مطلب نہ نظر آنے والی ایک سمجھ لیں کہ ایک ٹسل چل رہی تھی, وہ ابھی تک راولپنڈی ڈیولپمنٹ اتھارٹی کی جو ہے وہ چلتی رہی, اور اسی طرح جو ہے وہ جو ایک سمجھ لیں کہ جو ایک قانونی چارہ جوئی تھی وہ بلو ورلڈ سٹی نے کی. ان تمام امور کو مد نظر رکھتے ہوئے بلو ورلڈ سٹی کے این او سی کے حوالے سے راولپنڈی ڈیولپمنٹ اتھارٹی جو مجاز اتھارٹی تھی اس میں پیش رفت نہیں ہو سکی. پھر یہ ہوا کہ جب بلو ورلڈ سٹی نے دوبارہ سے راولپنڈی ڈیولپمنٹ اتھارٹی کو مطمئن کیا تو اس وقت جو سب سے بڑا ایشو بنا وہ تھا جورسڈکشن کا ایشو, یعنی ایک طرف جو ہے وہ ضلع انتظامیہ کی جورسڈکشن آتی ہے, دوسری طرف جو ہے راولپنڈی ڈیولپمنٹ اتھارٹی کی جورسڈکشن آتی ہے. تو چونکہ مطلب ہر جو ادارہ ہے اس کی کچھ جورسڈکشن ہوتی ہے. راولپنڈی ڈیولپمنٹ اتھارٹی ویسے تو مطلب پورے جو راولپنڈی ڈویژن ہے اس کے جتنے بھی تحصیلیں ہیں 7 تحصیلیں ہیں, ان 7 تحصیلوں کو جو ہے وہ مینیج کر رہی تھی, تو اب جو ہے چونکہ مری ضلع بن چکا ہے تو اس کے حوالے سے اب 6 تحصیلیں ہوگی. اب ان تمام چیزوں کو چونکہ راولپنڈی ڈیولپمنٹ اتھارٹی کی یہ دائرہ اختیار ہے کہ اس کو مینیج کر رہے تھے, لیکن جو ایک جورسڈکشن ہے حدود کا اختیار ہے جو مطلب جو اس کے سمجھ لیں کہ جو شہری حدود میں آتا ہے, تو اس سے چونکہ بلو ورلڈ سٹی باہر ہے, تو اس حوالے سے جو ایک سمجھ لیں کہ دونوں جو اتھارٹیز ہیں یعنی جو ضلع انتظامیہ ہے اور اس کے علاوہ جو آر ڈی ہے, ان کے دائرہ اختیار میں ایک اختلاف موجود ہے, جس کی وجہ سے بلو ورلڈ سٹی جیسے اور بہت سارے پروجیکٹس جو ہے وہ اس چیز کو سفر کر رہے ہیں, اور جو اداروں کا آپس میں اختلاف ہے اس کی وجہ سے ان کو این او سی میں پیش رفت نہیں ہو رہی. اس کے بعد یہ ہوا کہ سال 2022 میں جو ہے وہ ایک دفعہ پھر سے بلو ورلڈ سٹی کو این او سی جو ہے وہ اس کی بحالی اس طرح سے نظر آئی کہ جو گورنر پنجاب تھے, سابق گورنر پنجاب چودھری سرور نے جو ہے وہ ایک آرڈیننس جاری کیا, جس کے مطابق انہوں نے کہا کہ جی یہ جو ہاؤسنگ اتھارٹیز ہیں ان کو این او سی دینے کا اختیار ضلع انتظامیہ کے پاس ہے. چونکہ ضلع انتظامیہ پہلے سے ان چیزوں پہ مطمئن تھی, تو ایک یہ بھی چیز نظر آئی کہ جی بلو ورلڈ سٹی کے پاس این او سی موجود ہے, لیکن چونکہ آر ڈی اے سے یہ این او سی ہونا ضروری ہے, تو اس وجہ سے ابھی تک این او سی کے حوالے سے کوئی بندہ جو ہے وہ مطلب مدلل طریقے سے یہ نہیں کہہ سکتا کہ جی بلو ورلڈ سٹی کے پاس این او سی ہے. اب اس وقت سے لے کے ابھی تک جو ہے وہ کبھی بلو ورلڈ سٹی کی سائڈ پہ آپ کو پولیس آپریشن نظر آتے ہیں, کبھی آر ڈی اے کا آپریشن نظر آتا ہے, کبھی کوئی گیٹ توڑ دیا جاتا ہے, کبھی کوئی جو ہے وہ جو وہاں پر انہوں نے لینڈ حاصل کر کے قبضہ لے کے وہاں پر جو ہے وہ اپنی جس کو کہہ رہے ہیں نشانیاں لگا رکھی ہیں, کبھی ان کو مسمار کر دیا جاتا ہے. تو الٹیمیٹلی یہ ہے کہ یہ جو ایک ٹسل ہے یا جو آپ کہہ لیں کہ یہ ساس بہو والا جھگڑا ہے, یہ اس وقت سے چلتا ہی آ رہا ہے. اب اس وقت میں بلو ورلڈ سٹی کے این او سی کے حوالے سے کچھ بہت پازیٹیو خبریں ہمیں نظر آ رہی ہیں, مل رہی ہیں, کیونکہ بلو ورلڈ سٹی نے ایک طرف جو ہے وہ صوبائی انتظامیہ سے بھی, صوبائی جو حکومت ہے ان سے بھی جو ہے وہ رجوع کر رکھا ہے, دوسری طرف آر ڈی اے سے بھی رجوع کر رکھا ہے. تو اس لیے اب پر امید ہیں ہم کہ جو ہے وہ بلو ورلڈ سٹی کو این او سی آنے والے 2-4 ماہ میں, یہ میری ایک
پیشین گوئی ہے، پریڈکشن ہے کہ آنے والے 2-4 ماہ میں بلو ورلڈ سٹی کو NOC دے دیا جائے گا۔ کچھ ذرائع سے ہم نے یہ خبریں کنفرم کی تو انہوں نے اس چیز کو کنفرم کیا کہ جی آنے والے ٹائم میں بلو ورلڈ سٹی کا NOC آ سکتا ہے۔ اب یہ تمام چیزیں جو ہے میں نے آپ کے سامنے رکھ دیں، یہ وہ بڑی وجوہات ہیں جن کی وجہ سے آج تک بلو ورلڈ سٹی کو NOC نہیں مل سکا، لیکن اب ہم پر امید ہے کہ انشاءاللہ بلو ورلڈ سٹی کو NOC مل جائے گا۔ تو آج تک کی ویڈیو کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ آنے والی ویڈیوز میں دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، اسی طرح کچھ فیکٹس آپ کے لیے لے کے آئیں گے۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ ہماری ویڈیو کو لائک کریں، اگر آپ اپنی کوئی رائے دینا چاہتے ہیں تو کامنٹ کریں، اس ویڈیو کو شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں تاکہ اسی طرح کی اچھی انفارمیشن ہم آپ کے لیے لاتے رہیں۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔